थैला कावां रंगले पर ते बन बन बहंदे मोर, वेख के ते ताके हथ फड़ी मत निकलू को जोर है। ये 3-4 हज़ार की बाजार से आ जाती है, कोई बड़ी बांधने से बंदा बड़ा तो नहीं बन जाता। मैंने कहा यार वो भाभी और नमाज नहीं पढ़ती। मुझे कहने लगे हजरत जी निकले हो ना मौलवी दे मौलवी की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे। जब जिक्र करना तो इस तरह करना कि देखने वाला समझे ये दीवाना हो गया। हमने अभी इस तरह नहीं किया, लेकिन कोशिश फरमाएं कि हजरत जी बेहतरी लाई। क्या नाम पड़ता है रोज 3-4 प्रोग्राम, हर जगह यही मंजर है। क्या नाम पड़ता है, बस जिस दिन कहना ना पड़ा, जब उनका नाम मुबारक आया आप झूम उठे, सरशार हो के दीवानों की तरह आपने उनको याद किया और पुकारा। और फिर अच्छे दिन फिर शुरू। ये आज ना मैंने पग जरा छोटी है, वो अक्सर जो है ना वो पग वाह वड्डी होती, तो वो वाह वड्डी पग तो ना लोग समझते हैं कि शायद पग वाला भी वाह वड्डा है। लाइए आप ध्यान रखिएगा, अल्लाह माफ़ फरमाए। बड़े बड़े बुजुर्ग भी बांधते हैं, लेकिन जैसे हजरत फरमा रहे थे ना, मियाँ साहब ने तो 100 साल पहले कहा, थैला कावां रंगले पर ते बन बन बहंदे मोर, वेख के ते ताके हथ फड़ी मत निकलू को जोर है। ये 3-4 हज़ार की बाजार से आ जाती है, कोई बड़ी बांधने से बंदा बड़ा तो नहीं बन जाता। बड़े का एक ही मयार कुरान ने मुकर्रर किया, क्या अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ठीक है जी। और आगे मयार क्या मुकर्रर किया, अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। वो जो बड़ा होगा वो ईमान वाला भी होगा और वो तकवे वाला भी होगा। इसलिए ज़रा आपने ध्यान रखना है हज़रत जी, क्योंकि हालात बड़े टफ चल रहे हैं हज़रत। मैं क्योंकि बुज़ुर्गों की ज़ियारत का बड़ा शौक़ है, पहले बड़ा जाया करता था, लेकिन अब अंदर का गंद है कि बस अब खौफ आता है। हज़रत बैठी हैं ना, मैं कोई मुंह पे नहीं बात करने लगा, मेरा बड़ा दिल करता है मैं जाके बवा, वो फिर जो अपना अंदर देखी था, फिर शर्म आ जाती, जाना लोगों को धोखा दे रखा है, बाहरों को अंदरों को जान, तो शर्म आ जाती है। कल लेकिन कभी हम बड़ा गए। मेरे एक दोस्त थे, तो उन्होंने मुझे किसी के बारे में बताना कि हजरत वो बाबे ने तुसी मिलोगे तो दिल खुश हो जाएगा। वो हम भी चले गए हजरत, लेकिन वहाँ जाके दुनिया ही वक्री है हजरत। वो उलमा पेतान, वो आयात मुबारका हदीस का मन चाहिए, बस बड़ी तबीयत बाजार हुई। कोई हजरत जी दूर दूर तक जोहर का नामो निशान नहीं है। दिन भी सर्दियों के थे, वल फितनतु अशद्दु मिनल क़त्ल। मैं कल ही हजरत ओखा सोखा उठ के हजरत मैंने जाके वो जल्दी वो अपना दोगाना अदा किया। साथ ही असर का वक्त शुरू हो गया, बड़ा पुरतकल्लुफ़ सा खाना खाया। और वो जो नाम निहाद बाबा जी थे, उन्होंने भी खाने के साथ बड़ा ठीक ठाक सलूक किया। वो जब हम निकले ना वापस, तो वो जो मुझे लेके गए थे, तो मुझे कहने लगे हजरत कैसा पाया आपने जनाब को। मैंने कहा यार वो भाभी और नमाज नहीं पढ़ते। मुझे कहने लगे हजरत जी निकले हो ना मौलवी दे मौलवी, बाबा जी दिल दी पढ़ देने। वो मैंने उससे कहा मैंने कहा यार तूने खुद ही बताया है कि बाबा जी की 4 बीवियां हैं, 17 उनके जाने हैं, मेरे सामने 2 गोश्त की प्लेटें और 4 नान खा गए, उदू दिल किते ही जड़ा नमाज वाली आ जाता है। बच के रहना मेरे बच्चों, जो दिल वाला है हजरत, उसको क्या लगे बीवियों से, उसको क्या लगे बच्चों से, उसको क्या लगे नानों से, उसको क्या लगे गोश्त की प्लेटों से, उसको क्या खबर। ये कौन सा दिल है हजरत जो सिर्फ नमाज के वक्त ही आता है हजरत। बाकी ना बुढ़ियां वाली दिल ते ना 17 जाने वाली दिल ते ना हजरत जी पान वाली दिल ते ना खान वाली दिल। ये जरा आपने बच के रहना। अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून, ईमान वाला भी होगा और तक़वा वाला भी होगा। जरा आपने जरा ना बच के रहना है। वो हजरत जी वो देख के ना वो वाला, तो अक्सर वो पेशतर अहबाब हमें इस तरह के सवाल करते हैं कि जिनकी कमो पेश मुझे तो हवा भी नहीं लगी है कोई भी। वो मुझे अक्सर बच्चे पूछते हैं हजरत वो इसमें आज़म बताएं, तो मैं उनसे कहता मैं यार जी एडा मनू इसमें आज़म आंदा होता तो मैं सड़का तो क्यों खजल होंदा। ये तो वो राज है हजरत जो किसी सीने में डाला जाता है, कोई लाखों में से कोई एक सीना हजरत जो पसंद आता है और जिसमें फिर ये राज रखे जाते हैं। हम तो मायल बकरम है कोई हजरत, जैसे किबला तशरीफ फरमाए हजरत सैयदुना ज़न्नून मिस्री रहमतुल्लाहि ताला अलैह के लिए लिखा है कि हजरत के भी दौर में कोई नौजवान था, तो उसको भी पता चला कि हजरत इस्म आज़म जानते हैं। वो हजरत की खिदमत में हाजिर हुआ और आके अर्ज़ करता है हजरत मैंने सुना है आप इस्म आज़म जानते हैं। तो फरमाया फिर
کہتا حضرت پھر مجھے بھی بتائیں. آپ نے فرمایا بھائی اگر کوئی جانتا بھی ہو تو ایسے کون بتا دیتا ہے. ابلتے کو لبدہ ہی نہ ہی پرے پیالے والا, ابلتے کوئی لبدہ ہی نہ ہی پرے پیالے والا, جے کو لب جائے تے دیندہ نہیں ایک نوالا. جان کی بازی لگا کے سودے ملتے ہیں حضرت. مرن تو پہلا مر گے باہو تا مطلب نو پجے ہو, یہ جان کی بازی لگا کے سودے ملتے ہیں. کہا چل تو وقت گزار دیکھیں گے. اللہ حضرت دیکھیے پہلی نظر میں لیتے ہیں پانڈا نے جوگا ہے کہ نہیں ہے. بڑے لوگ ہیں نا, کسی طریقے سے واپس بھیجنا حضرت. اس کو پورا سال گزر گیا حضرت کی خدمت کرتے ہوئے. جب سال پورا ہونا اس نے پروگرام بنا بھائی آج گل کرنی ہے, وہ سال ہو گیا, دسنا دسوں نہیں تو میں کتے اور جاؤں حضرت. وہ بھی تیاری میں, حضرت بھی تیاری میں. وہ آیا آ کے عرض کرتا ہے حضرت پورا سال ہو گیا, وہ اس میں اعظم کے لیے حاضر ہوا تھا, آپ نے تو کچھ بتایا نہیں. بتانا تو بتائیں نہیں تو میں کہیں اور جاؤں. فرمایا چل وہ تجھے بعد میں بتائیں گے, پہلے یہ بتا اگر میں کو کام کہوں تو کر دے گا. اس نے کہا جناب حکم دیں. آپ نے اس کو ایک برتن دیا جو کپڑے میں لپٹا تھا, اوپر کپڑے کی گرہ لگی تھی. فرمایا ندی کے اس پار میرا ایک دوست رہتا ہے, یہ برتن اس کو دے آ. وہ برتن لے کے آپ کی خانقاہ سے باہر نکلا. برتن بہت بڑا لیکن وزن کوئی نہیں. دل میں خیال آیا یہ حضرت نے کیا اٹھا دیا, اتنا بڑا برتن, وزن ہی کوئی نہیں. چل کھول کے دیکھتا ہوں اس میں کچھ ہے بھی کہ نہیں. پھر کہا نہیں امانت میں خیانت نہیں کرتے. پھر تھوڑا آگے چلا, پھر وہی خیال آیا. پھر کہا نہیں امانت میں خیانت نہیں کرتے. چلتا گیا بار بار, جب پہنچا نا ندی کے پل پہ نہیں رہ گیا. وہ پہلے کپڑے کی گرہ کھولی, پھر برتن کا ڈھکن اٹھایا, اندر سے چوہا نکل کے بھاگ گیا. اب سمجھ وہ بھی گیا حضرت, اب آگے جانے کا سوال نہیں اٹھتا تھا. واپس آیا حضرت کی بارگاہ میں, آپ بھی تیار بیٹھے تھے. آپ نے آتے ارشاد فرمایا تو کہتا ہے کہ تجھے رب کے راز بتاؤں. ارے تجھے ایک چوہا دیا تھا وہ تو سنبھال نہیں سکا, رب کے راز کیا سنبھالے گا. ابلتے کوئی لبدہ ہی نہ ہی پرے پیالے والا, جے کو لب جائے تے دیندہ نہیں ایک نوالا. مرن تو پہلا مر گئے باہو تا مطلب پجے ہو. جیسے سانوں لوگ پوچھتے ہیں, میں نے بھی کسی سے پوچھا تھا کہ حضرت اسم اعظم تو بتایا انہوں نے بھی کوئی نہیں مجھے, لیکن مجھے فرمانے لگے ایک بات تجھے بتاتا ہوں, اگر سمجھنے والا ہوگا تو سمجھ جائے گا. انہوں نے آگے سے مجھے شعر سنایا. فرمانے لگے اسم اعظم ہی سمجھتا ہوں میں اسم یار کو, اسم اعظم ہی سمجھتا ہوں میں اسم یار کو, اسی لیے میں یار ہی کے نام کا عامل ہوا ہے. محمد محمد میں کہتا رہا, محمد محمد میں کہتا رہا, نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی. ارے پتہ ہے سب سے زیادہ حضرت ہماری کھانا خرابی کیا ہے, کہتا کوئی نہیں. آج حضرت لوگوں کو بتاؤ نا کہ فلاں جگہ ایک جوہڑ ہے, ایک چھپڑ ہے فلاں جگہ, اور میں جا کے اس چھپڑ میں نہایا تو میں ٹھیک ہو گیا. لوگ صبح بس کروا کے سارا گاؤں اس چھپڑ میں نہانے چلا جائے گا. یہ کام کرنے کو کوئی تیار نہیں. ان کو قرآن پڑھنے کو کوئی تیار نہیں, ان کو درود پڑھنے کو کوئی تیار نہیں, ان کو ذکر کرنے کو کوئی تیار نہیں. آج میں آپ کو بتا سکتا ہوں میرے پاکستان میں اس وقت ٹوٹل کتنے چھپڑ ہیں جن میں گدھوں کا پیشاب بھی ہے, جن میں بھینسوں کا گوبر بھی گرتا ہے. لوگ جا کے شفا کے نظریے سے اس میں نہاتے ہیں. اور اعلیٰ حضرت نے فیصلہ کر دیا. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خار پھرتے ہیں, اور جس نے قرآن نہیں کھولنا, جس نے مصطفیٰ کریم پہ درود نہیں پڑھنا, جس نے اللہ کا ذکر نہیں کرنا, جاؤ نہ ہو چھپڑا نہیں, جا کے جاؤ نہ ہو جا کے چھپڑا نہیں. اور نہا رہے ہیں لوگ حضرت. میرے سیالکوٹ کے قریب حضرت 2-3 چھپڑ ہیں حضرت جہاں لوگ نہانے جاتے ہیں. وہ تمہیں تو کہا تھا مسجد آؤ, سونا پانی ہے, وضو کرو اور کھڑے ہو جاؤ میری بارگاہ میں. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. ہم نے تو تمہیں کہا تھا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. نہیں آنا مسجد میں, نہیں کھولنا قرآن, نہیں پڑھنا سونے پہ درود, جاؤ پھر چھپڑا جو نہ ہو جاؤ نہ ہو جاؤ. یہ بدبختی ہے ہماری, نہیں کرنے کو تیار. میں قبلہ پیر صاحب بیٹھے ہیں اور یہ تصدیق کریں گے. پہلی بات تو بندہ مانتا ہی نہیں ہے جی پڑھنے کو. جی تسی منا ہی لیا نا کسی نے تو وہ واپس آ کے نہیں حضرت پڑھنا کام تے ہو جائے گا. اللہ اقبال اس سے آگے کی بتا گئے. اقبال کہتے ہیں تو ابھی اس سوچ میں پڑا ہے کہ ان کا نام لینے سے کام ہوگا کہ نہیں.
وہ اقبال کہتا ہے سن، اور کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، چل جا، کام تو پیچھے رہ گیا نا، کام تو کام ہی کوئی نہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ اور حضرت یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، مشاہدے کیے ہیں، یہ کوئی امی اقبال نے لکھ دیا۔ جیسے حضرت فرما رہے تھے اگر آج کوئی کمرے میں بیٹھ کے اس کو تکلیف ہے بزرگوں سے تو وہ تجھے تکلیف ہے، ہمیں کوئی تکلیف نہیں، ہم ماننے والے ہیں۔ وہ تکلیف تجھے ہے، لازمی جو تکلیف تجھے ہے وہ ہمیں بھی ہے، نہیں ہم ماننے والے ہیں۔